بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم، أما بعد. الله تبارك وتعالى برحمد السنة أرسك نبي كريم صلى الله عليه وسلم بشمار بحد بعدد درود السلام كبعد. محترم ناظرين، نبوي وصيتين کہ اس سلسلہ وار پروگرام میں ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرات، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وصیتوں میں سے ایک اہم وصیت یہ ہے کہ اعبد اللہ کأنک تراہ، تم اللہ کی عبادت ایسے کرو کہ تم اللہ کو دیکھ رہے ہو. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اہم وصیت ہے. جب آپ سے معاذ ابن جبل رضی اللہ عنہ نے وصیت طلب کی تو آپ نے حضرت معاذ کو یہی وصیت کی کہ اعبد اللہ کأنک تراہ، کہ تم اللہ کی عبادت ایسے ہی کرو جیسے کہ تم اللہ کو دیکھ رہے ہو. اس سلسلے میں معجم طبرانی کبیر کی روایت، حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا اور فرمایا، یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول، اوصنی، آپ مجھے وصیت کریے. یعنی حضرت معاذ ابن جبل نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے وصیت طلب کی اور کہا، یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول، اوصنی، آپ مجھے وصیت کریں. فقال، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب میں کہا، یعنی وصیت کی اور فرمایا، اعبد اللہ کأنک تراہ، واعدد نفسک من الموتى، واذکر اللہ عز وجل عند كل حجر وعند كل شجر، وإذا عملت سيئة فاعمل بجنبها حسنة، السر بالسر والعلانية بالعلانية. ثم قال، ألا أخبرك بأملك الناس من ذلك؟ قلت، بلى يا رسول الله. فأخذ بطرف لسانه فقلت، يا رسول الله، كأنه يتهاون به. فقال النبي صلى الله عليه وسلم، وهل يكب الناس على مناخرهم في النار الا هذا، واخذ بطرف لسانه. بہت ہی عظیم وصیتیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ ابن جبل کو دی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں صرف ایک وصیت نہیں بلکہ کئی وصیتیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ ابن جبل کو کی. جب معاذ ابن جبل نے کہا کہ یا رسول اللہ، اوصنی، اے اللہ کے رسول، آپ مجھے وصیت کریے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ کو وصیت کی. اور جب کبھی صحابہ کرام آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے وصیت طلب کرتے، یعنی یہ صرف نہیں کہ حضرت معاذ ابن جبل ہی آپ سے وصیت طلب کی بلکہ اور بھی مختلف روایتیں ہیں جیسے کہ آگے کی نشستوں میں انشاءاللہ ضرور آئے گی، کہ اصحاب رسول آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے وصیت طلب کیا کرتے تھے. تو اس موقع پر، ایسے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم فوری طور پر کیا ہے، وصیت کر بیٹھتے ہیں. اور یہ اس بات کی دلیل ہے کہ آپ اپنے اصحاب، اپنے ساتھیوں کی اور اپنی امت کے بہت ہی زیادہ خیر خواہ تھے، کہ جب بھی آپ سے وصیت طلب کی گئی آپ نے فوری طور پر کیا ہے، وصیت کی. اسی حدیث میں دیکھیے آپ کہ معاذ ابن جبل کہتے ہیں کہ یا رسول اللہ، اوصنی، اے اللہ کے رسول، آپ مجھے وصیت کریے.
تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فوری طور پر انہیں کہا وصیت، اور کئی قسم کی وصیتیں کرتے ہیں. پہلی وصیت، اعبد اللہ کانک تراہ، تم اللہ کی عبادت ایسے کرو کہ جیسے اللہ تبارک و تعالی تمہیں دیکھ رہا ہے. تم اللہ کی عبادت ایسے کرو کہ جیسے کہ اللہ تبارک و تعالی تمہیں دیکھ رہا ہے، یعنی اللہ کی عبادت کرتے وقت تم اپنے اندر یہ تصور رکھو کہ اللہ کی ذات یا میں اللہ کو دیکھ رہا ہوں. اگر یہ تصور اور یہ کیفیت ہمارے اندر پائی جائے کہ ہم عبادت کرتے وقت اپنے ذہنوں میں یہ رکھیں کہ گویا کہ ہم اللہ کو اپنے سامنے دیکھ رہے ہیں، اگر یہ کیفیت پائی گئی حضرات، تو عبادت خوب اچھی طرح ہم کر سکیں گے، اور ہماری عبادت میں اخلاص للہیت کیا ہے پائی جائے گی. ایک عام مثال لے لیجئے، جیسے کہ ایک شخص کہیں پر نوکری کرتا ہو، کسی بھی قسم کی نوکری ہو، چاہے کسی آفس پر بیٹھتا ہو یا کوئی محنت کرتا ہو، مزدوری کرتا ہو، اگر اس کا کوئی ذمہ دار اس کے سامنے آ جائے، اس کے آفس میں آ جائے، تو خوب اچھی طرح اس کام کو کیا ہے انجام دیتا ہے، کیونکہ جو کام کا مالک ہے، صاحب عمل ہے، وہ موجود ہے، وہ دیکھ رہا ہے. تو اس کے سامنے ہمیں اپنے آپ کو اچھا بنانا پڑتا ہے. اگر ہمارا یہ رویہ اور یہ طریقہ اور یہ سوچ ہماری دنیا میں اپنے بڑوں کے ساتھ ہے، جس کے ماتحت ہم کام کرتے ہیں، جو ہمارا صاحب عمل ہے، ہمارا ذمہ دار ہے، تو ظاہر سی بات ہے کہ پروردگار جو ہمارا خالق ہے، ہمارا رازق ہے، ہمیں دنیا میں زندگی دینے والا ہے، جو خیر اور شر کا مالک ہے، اگر اس کے سامنے ہم کھڑے ہوں عبادت کرنے کے لیے، تو وہ ذات سب سے زیادہ حقدار ہے کہ ہم اس کی عبادت خوب اچھی طرح کریں، اور ہم اپنے ذہنوں میں یہ تصور رکھیں کہ اللہ کی ذات کو ہم دیکھ رہے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں، اعبد اللہ کانک تراہ، تم اللہ کی عبادت ایسے کرو کہ جیسے تم اللہ تبارک و تعالی کو دیکھ رہے ہو. اسی لیے نماز کا اگر معاملہ لیا جائے، تو نماز کا اجر و ثواب اس وقت زیادہ ہے اور اس وقت کامل مکمل ہے، اگر نماز میں خشوع خضوع اور اخلاص پایا گیا. تو نماز میں یہ خشوع خضوع کیسے آئے؟ ذہن ہمارا منتشر ہوتا ہے، اس سے ہم اپنے آپ کو کیسے بچائیں؟ اس کا ایک بہترین طریقہ یہ ہے کہ جب نماز کے لیے ہم کھڑے ہوں، نیت باندھے عبادت کریں، تو ہمارے اندر یہ تصور پایا جانا چاہیے کہ انک ترا، کہ ہم اللہ تبارک و تعالی کو دیکھ رہے ہیں. اسی طرح روزہ ہے، حج ہے، قرآن کی تلاوت ہے، اور دیگر بہت سارے معاملات ہیں، بہت ساری عبادات ہیں. تمام عبادتوں کو کرتے وقت ہمارے ذہن میں یہ بات رہنی چاہیے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وصیت ہمارے ذہنوں میں پائی جانی چاہیے، وہ یہ اعبد اللہ کانک تراہ، تم اللہ کی عبادت ویسے ہی کرو، یا تم اللہ کی عبادت جب کرو تو تمہارے اندر یہ تصور اور یہ کیفیت تمہارے اندر پائی جائے کہ تم اللہ کو دیکھ رہے ہو. یہ پہلی وصیت، ایک عظیم وصیت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تھی. اگر اس وصیت پر عمل کیا گیا حضرات، اور ضرور ہم میں سے ہر ایک ضرور اس پر عمل کرے گا بإذن اللہ، تو عبادت خوب محنت کے ساتھ کی جائے گی، اور خوب اچھی طرح وہ عبادت کی جائے گی، کامل مکمل طریقے کے ساتھ وہ عبادت کی جائے گی، کیونکہ ہم سمجھ رہے ہیں کہ ہم اللہ کو دیکھ رہے ہیں، اور اللہ تبارک و تعالی کی ذات ہمیں دیکھ رہی ہے. تو یہ بہت بڑی بے ادبی ہوگی کہ ہم عبادت میں کوئی خلل ڈالیں، یا عبادت کو ویسے نہ کریں جیسے اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں عبادتیں کرنے کا حکم دیا.
تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سے جب معاذ ابن جبل رضی اللہ عنہ نے وصیت طلب کی تو سب سے پہلی وصیت جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کی وہ یہ اعبد اللہ کانک تراہ، تم اللہ کی عبادت ایسے ہی کرو کہ جیسے کہ تم اللہ تبارک و تعالی کو دیکھ رہے ہو. اسی حدیث میں ایک دوسری وصیت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو حضرت معاذ کو کی وہ یہ وعدد نفسك من الموتى، اور تم اپنے آپ کو مردوں میں سے شمار کرو. تم اگرچہ دنیا میں زندہ ہو، حیات ہو، زندگی ہے، لیکن اس کے باوجود تم اپنے آپ کو زندہ لوگوں میں شمار نہ کرو بلکہ اپنے آپ کو مردوں میں شمار کرو. گویا کہ ادھر اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ انسان موت کو ہمیشہ اپنے سامنے رکھے، اور بہترین طریقہ موت کو اپنے سامنے رکھنے کا یہ ہے کہ انسان اپنے آپ کو مردوں میں شمار کرے کہ میں مردہ ہوں اور دنیا چھوڑ چکا ہوں. تو اس سے انسان کو کیا ہے، موت یاد آئے گی، اور جب موت یاد آئے گی تو موت کی کیا ہے، تیاری بھی انسان کرے گا. مردوں میں اس لیے شمار کرے تاکہ ہمارے اندر یہ احساس پایا جائے ہمیشہ، ہر دن، لمحہ لمحے پر، کہ یہ دنیا ہمیشہ رہنے والی نہیں ہے، ہمیشہ رہنے والی نہیں ہے، بلکہ اس کے بعد کی جو زندگی ہے، موت کے بعد کی زندگی، وہ ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی ہے. لیکن یہ جو زندگی ہے دنیا کی، یہ ہمیشہ رہنے والی زندگی نہیں، بلکہ آخرت کی جو زندگی ہے وہ ہمیشہ رہنے والی زندگی ہے. اسی لیے آپ نے وصیت کی اور فرمایا وعدد نفسك من الموتى، تم اپنے آپ کو مردوں میں شمار کرو. اسی لیے حضرات، ہمیشہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم موت کو یاد کیا کرتے تھے، اور موت کا ذکر بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کے درمیان کیا کرتے تھے. اور یہی ہدایت ہمیں قرآن مجید سے بھی ملتی ہے. اگر قرآن کا ہم مطالعہ کریں تو مختلف مقامات پر موت کا ذکر آیا ہے. اگر موت کا صریح طور پر ذکر نہیں تو اتنا ضرور ہے کہ قیامت کے مناظر اور قیامت کے حالات کا ذکر ہے، میدان محشر کا ذکر ہے. بہت ساری آیتوں میں قرآن مجید میں یہی پایا گیا ہے. یہی وجہ ہے کہ آپ نے ادھر وصیت میں فرمایا وعدد نفسك من الموتى، تم اپنے آپ کو ہمیشہ مردوں میں شمار کرنا. یہ دنیا حضرات دار العمل ہے، ادھر صرف ہمیں عمل کرنا ہے، اور جو آخرت ہے وہ دار الجزا ہے، جہاں پر اس عمل کا ہمیں بدلہ ملے گا. آخرت میں کوئی عمل نہیں کہ اس کا آپ کو اجر ثواب ملے، بلکہ جو کچھ دنیا میں آپ نے کیا تھا اس کا بدلہ آپ کو کیا ہے، آخرت میں ملے گا. یہ دنیا ایک سفر ہے، اور کوئی ہمیشہ ادھر نہیں رہے گا، بلکہ ہر ایک کو، چاہے ایمان والا ہو غیر ایمان والا ہو، اسے اس دنیا کو کیا ہے، چھوڑ کر جانا ہے. کسی کو بچپن ہی میں چلے جانا ہے کم عمر میں، اور کسی کو جوانی میں جانا ہے، اور کسی کو بڑھاپے میں جانا ہے، لیکن جانا ہر ایک کو ہے. کوئی ہمیشہ اس دنیا میں نہیں رہے گا. جس طرح ہم جو ہے بچپنے سے جوانی میں آئے، جوانی سے بڑھاپے میں آئے، یہ زندگی کے مراحل طے ہوتے رہیں گے، یہاں تک کہ ایک مرحلہ یہ بھی آئے گا جو موت کا مرحلہ ہے. موت کا مزہ ہر ایک کو چکھنا ہے. کل نفس ذائقۃ الموت، اللہ کا فرمان، ہر نفس کو، یعنی ہر انسان کو، ہر جاندار کو، ذائقۃ الموت، موت کا مزہ اسے کیا ہے، ضرور کیا ہے، چکھنا ہے. اینما تکونوا یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ، تم جہاں کہیں پر بھی ہو،
موت تمہارا پیچھا کر کے رہے گی۔ ولو کن تم فی بروج مشیدہ، یہاں تک کہ اگر تم اپنے آپ کو بند قلعے میں رکھ لو، چاروں طرف سے بند دیواریں، کوئی راستہ باہر آنے جانے کے لیے نہیں، تب بھی موت تمہارا پیچھا کر کے رہے گی۔ کوئی اپنے آپ کو موت سے بچا نہیں سکتا حضرات، اگر وقت آ جائے، وقت پورا ہو جائے تو موت پیچھا کر کے رہے گی، موت جو ہے ہمیں نہیں بخشے گی۔ یہی وجہ ہے کہ آپ نے فرمایا وَعَدُّدْ نَفْسَكَ مِنَ الْمَوْتَى، تم اپنے آپ کو مردوں میں سے شمار کرو۔ یہ نہیں کہ تم اپنے آپ کو زندگی میں ہو تو دنیا اہل دنیا میں سے شمار کرو، بلکہ اپنے آپ کو مردوں میں سے شمار کرو تاکہ تم ہمیشہ کیا ہے، موت کو یاد کرتے رہو۔ آگے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی میں ایک دوسری وصیت فرمائی، وہ یہ وذکر اللہ عز وجل عند کل حجر وعند کل شجر، اور تم اللہ تبارک و تعالی کو ہر پتھر اور ہر درخت کے پاس اللہ کا ذکر کیا کرو۔ تم اللہ کا ذکر ہر پتھر کے پاس اور ہر درخت کے پاس اللہ کا ذکر کیا کرو، مطلب یہ کہ تم ہمیشہ اللہ تبارک و تعالی کے ذکر میں اپنے آپ کو مشغول رکھو، مصروف رکھو۔ کہیں پر بھی رہو، کسی بھی حالت میں رہو، اللہ کا ذکر ہمیشہ تم کیا کرو۔ آگے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں بتایا کہ اگر تم سے کوئی برائی ہو جائے تو تم اس کے بعد جو ہے اس کے ساتھ نیکی ضرور کرو، اگر برائی تم نے پوشیدہ طور پر کی ہے تو اس کے بدلے میں نیکی بھی پوشیدہ طور پر کرو، اور اگر برائی تم نے علانیہ طور پر کی ہے تو تم نیکی بھی اس کے بدلے میں علانیہ طور پر کرو، کیونکہ برائی کے بعد اگر تم نے نیکی کیا تو اس نیکی کی برکت سے برائی کو جو ہے مٹا دیا جاتا ہے۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان تمام وصیتوں کو اپنانے کا طریقہ بتایا، اور وہ یہ کہ تم اپنی زبان کی کیا ہے، حفاظت کرنا۔ اگر تم نے اپنی زبان کی حفاظت کی تو تم نے اللہ کی عبادت اچھی طریقے سے کیا، موت کی تیاری کی، اللہ کا ذکر تم نے کر لیا، اور اسی طرح تم نے اپنے آپ کو برائیوں سے کیا ہے، بچا لیا۔ زبان کیا ہے، ایک ایسی چیز ہے کہ جو سب سے زیادہ لوگوں کو جہنم کی آگ میں کیا ہے، لے جائے گی۔ اسی طرح اگر زبان کی اصلاح ہو گئی تو گویا کہ انسان کے دیگر تمام اعمالوں کی کیا ہے، اصلاح ہو جائے گی۔ تو اللہ تبارک و تعالی ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ان تمام وصیتوں کو اچھی طرح سمجھنے کی، یاد رکھنے کی، عمل کرنے کی ہمیں کیا ہے، توفیق دے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم۔